अस्सलाम वालेकुम। सच न्यूज के साथ मैं हूं अरसलान खोखर और मैं हूं उरूज फातिमा। इब्तिदा है रब्बे करीम के नाम से जो अपनी मखलूक पर बड़ा रहम करने वाला है। ए अल्लाह अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के सदक़े हमें हर किस्म की वबा और आफात से महफूज फरमा। आमीन सुम आमीन। कराची वालों की सुनी गई। वफाकी वजीर बराए प्लानिंग असद उमर ने बड़ी खबर सुना दी कि इलेक्ट्रिक के हेड ऑफिस के सामने तहरीक इंसाफ के धरने में गवर्नर सिंध के साथ शुरका से खिताब करते हुए कहा कि कल से शहर में गैर एलानिया लोड शेडिंग नहीं होगी। गर्मी और लोड शेडिंग के सताए रोशनियों के शहर के बासियों की जान में जान आई। कल से गैर एलानिया लोड शेडिंग के खात्मे का ऐलान हो गया। वफाकी वजीर असद उमर ने कराची में कल से गैर एलानिया लोड शेडिंग के खात्मे का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि इलेक्ट्रिक के लिए फर्नेस ऑयल के साथ गैस की फराहमी बढ़ाकर 290 मिलियन क्यूबिक फीट की जा रही है। कल से कराची में कोई भी गैर एलानिया लोड शेडिंग नहीं होगी। अगले साल गर्मियों से पहले यानी 2021 की गर्मियों से पहले 550 मेगावाट इजाफी बिजली कराची के लिए मुहैया होगी। वफाकी वजीर का कहना था कि किसकी गलती से लोड शेडिंग में इजाफा हुआ, इसका फैसला नेपरा करेगा। नेपरा कराची में लोड शेडिंग पर 3-4 दिन में रिपोर्ट जारी कर देगा। नेपरा कराची में लोड शेडिंग से मुतालिक फैसला करे, हुकूमत अमल दरामद के लिए तैयार है। हम आपकी भरपूर मदद करना चाहते हैं कि आप कराची के अवाम के मसाइल हल करें, लेकिन अगर इस तमाम मदद के बावजूद आप कराची के अवाम के मसाइल बिजली के ताल्लुक से हल नहीं कर पाएंगे तो हम दूसरी तरफ नहीं देखेंगे, कानून की पूरी ताकत इस्तेमाल करेंगे। असद उमर ने कहा कि 2021 की गर्मियों से पहले 550 मेगावाट इजाफी बिजली कराची के पास होगी। 2 साल बाद यानी 2022 में कराची को बिजली की इजाफी फराहमी 1350 मेगावाट तक हो जाएगी। कराची में बिजली की लंबी छुट्टी हो गई। शहर में लोड शेडिंग का दौरानिया 10 घंटे से 12 घंटे तक पहुंच गया। कोरंगी, लांधी, मलीर, कायदाबाद, लियाकताबाद में तवील गैर एलानिया लोड शेडिंग होने से शहरी शदीद अजियत का शिकार हैं। शहरियों की दुहाइयां काम न आई, न सियासी जमातों का एहतजाज किसी काम आया। कराची के बेशतर इलाकों में 12 से 16 घंटे तक बत्ती गुल होने लगी। इस वक्त भी शहर के बहुत से इलाके बिजली से महरूम हैं। बिजली की लोड शेडिंग से मुतासरा इलाकों में कोरंगी, लांडी, कायदाबाद, मलीर, लियाकताबाद, गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर, भिटाई आबाद, सच्चल गोड समेत दीगर शहरी व मजाफाती इलाके शामिल हैं, जहां दिन और रात के दौरान 12 से 16 घंटे तक बिजली गायब रहती है। शहरियों का कहना है कि एक तरफ बिजली की लोड शेडिंग है तो दूसरी जानिब भारी भरकम बिल्स भेजने का सिलसिला भी जारी है। शहरी इलाकों के अलावा सनती जोन्स भी लोड शेडिंग से शदीद मुतासिर हैं। ताजरों और सनतकारों ने बिजली की लोड शेडिंग का जिम्मेदार तमाम सियासी जमातों को करार दिया है। गुज़िश्ता रोज नेपरा की वीडियो लिंक पर अवामी समात के दौरान कराची के शहरियों ने शिकायत के अंबार लगा दिए। शहरियों ने कहा, न दिन का सुकून है न रात का चैन, भारी बिल्स लिए जाते हैं, बिजली क्यों नहीं दी जाती। जिस पर चेयरमैन नेपरा ने कहा कि उनकी टीम कराची का दौरा भी करेगी। अवामी समाज से हासिल होने वाले हकायक का जायजा लेने के बाद फैसला जारी किया जाएगा। दूसरी जानिब के इलेक्ट्रिक के चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर मोन्स अलवी ने लोड शेडिंग की जिम्मेदारी PSO पर डालते हुए कहा कि पावर प्लांट्स के लिए तेल फराहम नहीं किया गया था। अशरफ सोलंकी, सच TV, कराची। कराची के इलाके बल्दिया टाउन में के इलेक्ट्रिक के खिलाफ ऑल पार्टीज का मुश्तरका धरना 9वें रोज में दाखिल हो चुका है। रिपोर्ट कर रहे हैं शहजादा मोइन। हाय बिजली, हाय हाय, चोर है चोर है, के इलेक्ट्रिक चोर है, चोर है चोर है, के इलेक्ट्रिक चोर है। ऑल पार्टीज की जानिब से इत्तेहाद टाउन UC 36 में के इलेक्ट्रिक की ओवर बिलिंग और गैर एलानिया लोड शेडिंग के खिलाफ धरना जारी है। धरने में मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के नुमाइंदे और लोगों की बड़ी तादाद धरने में मौजूद है। लोगों का कहना है कि के इलेक्ट्रिक की जानिब से गैर एलानिया लोड शेडिंग ने आवाम का जीना दोबर कर दिया है। अगर के इलेक्ट्रिक नाकाम इदारा है तो फिर खुदारा इसका कोई रास्ता देखा जाए, क्योंकि KEC से जब ये के इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट हो रहा था तो उस वक्त भी लोगों ने एहतजाज किए कि ये जुल्म करेंगे, ये आपसे जो है ज़्यादा पैसे बटोरेंगे किसी भी तरीके से। आज वही साबित हो रहा है, ये अपने मनमाने रेट ऊपर लेके जाते हैं
लोगों को ये परेशान करते रहते हैं और ओवर बिलिंग के नाम पर ये जो अपनी मर्जी से चार्ज करते हैं पैसे, तो इस चीज़ के ऊपर इदारों को चाहिए कि इनका नोटिस लें। आज हमारा 9वां दिन है, यहाँ हम धरना लगा के बैठे हुए हैं। पहले हमने इनके साथ मीटिंग की और इनको अपना एक एस्टिमेट दिया 1 हफ्ते का। इनसे गुजारिश ये की कि इस पे अमल पैरा हो। उसमें हमारे गुजारिशात जो हमारे मुतालबत है, ओवर बिलिंग, गैर एलानिया लोड शेडिंग, जो ये दिन भर लोड शेडिंग करते हैं और रात के टाइम जो इनकी बिजली आती है, इन पे इनको हमने फोर्स किया कि ये आप ख़त्म करें। 9 दिन हो गए, इनकी तरफ से कोई इकदाम नहीं है। इलेक्ट्रिक का जो जुल्म का बाजार इन लोगों ने सजाया हुआ, इससे आवाम बहुत ज्यादा परेशान। धरने में मौजूद लोगों का कहना है कि जब तक हमारे मुतालबात और के इलेक्ट्रिक की जानिब से गैर एलानिया लोड शेडिंग खत्म नहीं करती, हम एहतजाज और धरना जारी रखेंगे। लोगों का कहना है कि के इलेक्ट्रिक अपनी मनमानियां ओवर बिलिंग का मुजाहरा करते हुए लोगों को जायद बिल भी अदा कर रही है और गैर एलानिया लोड शेडिंग भी होती जा रही है। कैमरामैन एहसन खान के साथ शहजादा मोइन, सच टीवी, कराची। कराची में लोड शेडिंग के साथ ही पानी का बहरान भी फिर से सर उठाने लगा। मुतादिद इलाकों में पानी नायाब हो गया। शहरी महंगे टैंकर खरीदने पर मजबूर हैं। शहरी कहते हैं क्या खाएं क्या बचाएं, पानी के हुसूल के लिए मजबूरन वाटर टैंकर खरीदना पड़ता है। गर्मियों का आगाज होते ही कराची में बिजली के बाद पानी का बहरान, शहरी जाए तो जाए कहां। शहर में कायम सरकारी हाइड्रेंट से पानी का हुसूल जो है शहर मुतारिफ है। शहरी कहते हैं लाइनों में पानी आता नहीं, महंगे दामों पे वाटर टैंकर खरीदने पड़ते हैं। वो जो दूसरा टैंकर होते हैं ना, जब वो हम मंगवाते हैं तो सर उसमें फिर हमारे को 4-5 हज़ार रुपए का पड़ता है। और सर वो टैंकर फिर आप खुद सोचे सर, हम खाएंगे क्या, पियेंगे क्या। तनख्वाह सर हम 8-9 हज़ार रुपए का काम करते, जॉब करते दूसरी की जगह पे। शहर में पानी की तलब में रोज बरोज इजाफा होता जा रहा है, जिसको पूरा करने में वाटर बोर्ड नाकाम है, जिसकी वजह से टैंकर माफिया की चांदनी हो चुकी है और आवाम को महंगे दामों पर टैंकर फराहम कर रहे हैं। शहरियों ने वजीर बल्दियात से अपील की कि आवाम को टैंकर माफिया से निजात दिलाई जाए और लाइनों में पानी की सप्लाई को मुमकिन बनाया जाए। कैमरामैन एहसन के साथ शाहिद इजाज, सच टीवी, कराची। कराची में साहिल समंदर के साथ वाक़े गरीब माहीगीरों की बस्ती इब्राहिम हैदरी में सूरत हाल और ज्यादा खराब है। इलाका मकीन समंदर के किनारे होने के बावजूद पानी की बूंद बूंद को तरस रहे हैं। हाथों और सर पर बर्तन उठाए हुए बच्चे और खवातीन हैं कराची की कदीम बस्ती इब्राहिम हैदरी के, जो पानी की तलाश में निकल पड़े हैं। घरों में पानी लाइन के जरिए नहीं आता, जिसकी वजह से यहाँ के मकीन शदीद परेशान हैं और सुबह होते ही मुख्तलिफ मकामात पर लगे हुए फिल्टर प्लांट से बर्तनों में पानी भरकर अपने घर की जरूरत पूरी करते हैं। 15-20 दिन हो गए, पानी नहीं आ रहा है। हम दरवाजे पानी लेके ये बर्तन को कोई पानी का घोट नहीं दे रहा, पूरे गोट में पानी नहीं आ रहा है। 15-20 दिन हो गए, हम लोग पानी, हमारे बच्चे दर पदर, हम दर पदर पानी के लिए। पानी आती है तो लाइट नहीं है, लाइट आए तो पानी नहीं है। पानी आधा पीने ना तो मिले आता बच्चा से मारे नहीं। माहीगीरों की ये बस्ती 1.5 लाख नफूस पर मुश्तमिल है, जिसमें 52 मोहल्ले हैं जो पानी समेत तमाम बुनियादी सहूलियात से महरूम हैं। यहाँ के मकीनों ने बताया कि 40 से जायद मोहल्लों में पानी फराहमी की मसनूई किल्लत पैदा की गई है, जिसकी वजह से उन्हें शदीद परेशानी का सामना है। उन्होंने अरबाब अख्तियार से इस मसले को फौरी हल करने का मुतालबा किया है। अशरफ सोलंकी, सच टीवी, कराची। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में भी पानी का बहरान शदीद होता जा रहा है। शहर के फिल्ट्रेशन प्लांट बंद होने लगे हैं। शहरी दूर दराज के इलाकों से पानी भरने पर मजबूर हैं। पंजाब के दिल लाहौर में फिल्ट्रेशन प्लांट नकारा होने लगे। शहरी पानी भरने के लिए दूर दराज का सफर करने पर मजबूर हैं। इतनी दूर से हैं, यहाँ पे पानी आता नहीं, जहाँ पे भी जाए पानी यानी कि आ ही नहीं रहा है। ये अभी हम इतनी दूर से आए हैं, यानी कि शहरी कहते हैं कई इलाकों में तो अक्सर पानी मिलता ही नहीं, अगर कहीं मिल जाए तो सफाई के मुनासिब इंतजाम न होने के बाइस पीने के काबिल नहीं होता। सफाई सुथराई के जो नाकिस इंतजाम है उसी वजह से ये जो है ना ये प्लांट बंद पड़े हुए हैं। यहाँ पे आप देख ले पानी तो है लेकिन सफाई का कोई निजाम नहीं है, ना कोई बंदा केयर करने वाला है। यहाँ पे अब गंदगी है, लेकिन लोगों ने पानी तो मजबूरी भरने आना है। अब बच्चे आते हैं, बच्चे आपको पता है कि उनका हाथ नहीं पानी तक पहुँचता, वो ऊपर चढ़ जाते हैं, ठीक है। अब बच्चे तो उनको क्या पता कि यहाँ पे सफाई करनी है कि नहीं। हुकूमत की जानब से हर फिल्ट्रेशन प्लांट पर अमला तैनात किया गया है, मगर मुलाजमीन का ड्यूटी से गैर हाजिर होने के बाइस पानी की हालत खराब से खराबतर होती जा रही है। फिल्ट्रेशन प्लांट का नकारा होना और बेशतर फिल्ट्रेशन प्लांट पर सफाई सुथराई के नाकिस इंतजाम होना इंतजामिया की गफलत का मुंह बोलता सबूत है।
شہریوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ لاہور میں نئے فلٹریشن پلانٹ نصب کیے جائیں اور نکارہ فلٹریشن پلانٹ کو جلد فعال کیا جائے تاکہ انہیں پانی کی قلت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ کیمرہ مین عبدالرحمان کے ساتھ فرحان اجاز، سچ نیوز، لاہور۔ بلوچستان کے دارالحکومت کوئٹہ کے مختلف علاقوں میں نصب واٹر فلٹریشن پلانٹس خرابی کی وجہ سے بند پڑے ہیں۔ شہریوں کو صاف پانی کے حصول میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ رپورٹ کریں گے عبدالغنی کاکڑ۔ وادی کوئٹہ میں یوں تو عوام گزشتہ کئی سالوں سے پانی کی شدید قلت کا شکار ہیں، لیکن سابقہ دور حکومت میں عوام کو صاف پانی کی فراہمی کے لیے شہر کے مختلف علاقوں میں خطیر رقم کی لاگت سے جو واٹر فلٹریشن پلانٹس نصب کیے گئے تھے، ان میں اکثر پلانٹس متعلقہ حکام کی عدم توجہی اور بے حسی کی وجہ سے خراب یا بند پڑے ہیں۔ فلٹریشن پلانٹس کی بندش سے شہری شدید مشکلات کا شکار ہے اور شہر میں صاف پانی دن بدن ناپید ہوتا جا رہا ہے۔ یہاں پر جو بالکل صاف پانی میسر نہیں، اکثر لوگ بیماریوں میں مبتلا ہے، اور یہاں جتنے جو پلانٹ لگا ہوا ہے صاف پانی کا، کوئی بھی جگہ بھی جو صاف پانی میسر نہیں۔ سال سے بند پڑا ہوا ہے پلانٹ، پانی نہیں ہے، پانی برما بھی صحیح ہے، واٹر پلانٹ بند پڑا ہوا ہے، 5 سال سے بند پڑا ہوا ہے، نہ ملازم آ رہا ہے نہ کوئی افسر آ رہا ہے۔ 10 دن بھی نہیں چلا، بس ختم ہو گیا۔ ابھی نہ پانی ہے، نہ کوئی دیکھنے والا ہے، نہ کوئی کام والا ہے۔ کیا آتا ہے، برمے بھی بند ہوتے ہیں، برمے کا بھی کوئی ایسا حال ہے۔ پیچھے جو ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں تالاب بنا ہوا ہے۔ واٹر پلانٹس کی بندش کے خلاف کوئٹہ کے مختلف علاقوں میں شہری سراپا احتجاج بھی ہیں، اور اس اہم مسئلے کے حل کے لیے متعلقہ حکام کو کئی بار تحریری طور پر بھی آگاہ کیا گیا ہے۔ عبدالغنی کاکڑ، سچ نیوز، کوئٹہ۔ سول ایویشن نے پائلٹس کے جعلی لائسنس اور ڈگریوں کی رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع کروا دی ہے۔ رپورٹ کے مطابق نجی ایئر لائنز کے کل 1934 پائلٹس کو لائسنس جاری کیے گئے۔ 16 مشتبہ ڈگری والے پائلٹس میں سے 8 کو معطل کیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق پی آئی اے کے 141 اور سرین کے 10 اور ایئر بلو کے 9 پائلٹس گراؤنڈ کیے گئے ہیں۔ بورڈ آف انکوائری نے 262 پائلٹس کے مشتبہ لائسنس کی نشاندہی کی تھی۔ رپورٹ کے مطابق جعلی لائسنس والے پائلٹس نے ریکارڈ میں رد و بدل کیا۔ جعلی لائسنس والے پائلٹس نے امتحان میں بھی حصہ نہیں لیا تھا۔ متعلقہ پائلٹس کا لائسنس معطل کر کے دوبارہ تصدیق کی جا رہی ہے۔ پی آئی اے، ایئر بلو، سرین کے علاوہ 102 دیگر پائلٹس گراؤنڈ کیے جا چکے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق پی آئی اے کے 6 اور شاہین ایئر لائن کے 2 پائلٹس کی ڈگریاں جعلی نکلی ہیں۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ چند پائلٹس نے ایف اے اور او لیول کی جعلی ڈگری بھی جمع کروا رکھی ہے۔ سہرش خان سے تفصیلات جانیں گے۔ سہرش، بتائیے گا۔ جی بالکل، پائلٹ کے جعلی لائسنس اور ڈگریوں کے معاملے پر سول ایویشن اتھارٹی نے رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع کروائی ہے۔ اس رپورٹ کے مطابق پی آئی اے کے پاس کل 450 پائلٹس ہیں اور پی آئی اے سمیت دیگر جو پرائیویٹ ایئر لائنز ہیں ان کے کل تقریباً 1934 پائلٹس کو لائسنس جاری کیے گئے تھے۔ مزید یہ بھی کہا گیا ہے کہ 16 مشتبہ ڈگری والے پائلٹس میں سے 8 کو معطل کیا جا چکا ہے، جبکہ بورڈ آف انکوائری نے 262 پائلٹس کے مشتبہ لائسنس کی نشاندہی کی ہے۔ مزید اس رپورٹ کے اندر یہ بھی کہا گیا ہے کہ پی آئی اے کے تقریباً 141 اور ایئر بلو کے 9 پائلٹس گراؤنڈ کیے گئے ہیں، جبکہ پی آئی اے، ایئر بلو اور جو دیگر ایئر لائن ہیں ان کے 102 مزید پائلٹس کو بھی گراؤنڈ کیا جا چکا ہے۔ مزید اس کے اندر یہ بھی کہا گیا ہے کہ چند پائلٹس نے ایف اے اور او لیول کی جعلی ڈگریاں بھی جمع کرا رکھی تھی۔ وفاقی حکومت کو 54 میں سے تقریباً 28 پائلٹس کا لائسنس منسوخ کرنے کی سمجھی بھیجی جا چکی ہے۔ مزید یہ بھی اس رپورٹ کے اندر بتایا گیا ہے کہ 208 مشتبہ لائسنس والے پائلٹس میں سے تقریباً 34 کو معطلی کے احکامات بھی معاملے کے اوپر جاری ہو چکے ہیں، جبکہ مستقبل میں جعلی لائسنس سے بچنے اور بایو میٹرک تصدیق کے لیے نادرا کو بھی درخواست بھیجی جا چکی ہے۔ جی بہت شکریہ سہرش خان۔ پاکستانی لائسنس یافتہ پائلٹس کی نوکریاں خطرے میں پڑ گئیں۔ یورپی یونین کے 32 ممالک کے بعد ایتھوپیا نے بھی پاکستانی پائلٹس کو طیارے اڑانے سے روک دیا۔ ایتھوپیا کی حکومت نے پاکستانی پائلٹس کو لائسنسوں کی تصدیق کرانے کی بھی ہدایت کر دی۔ وزیر ہوابازی کی بیانبازیاں دنیا بھر میں موجود پاکستانی لائسنس یافتہ پائلٹس کو مہنگی پڑ گئیں۔ یورپی یونین کے 32 ممالک کے بعد ایتھوپیا نے پاکستانی پائلٹس کے حوالے سے سخت فیصلہ سنا دیا۔ پاکستانی پائلٹس کو طیارے اڑانے سے روک دیا گیا۔ ایتھوپیا کی جانب سے پاکستان کی سول ایویشن اتھارٹی کو خط لکھا گیا، جس کے ذریعے پاکستانی پائلٹس کو طیارے اڑانے سے روکنے سے متعلق آگاہ کیا گیا۔ ایتھوپیا کی حکومت نے پاکستانی پائلٹس کو لائسنس کی تصدیق کرانے کی بھی ہدایت کر دی۔ خط میں کہا گیا کہ ایتھوپیا میں کام کرنے والے پاکستانی پائلٹس کے لائسنس کی تصدیق کی جائے اور بتایا جائے کہ پی آئی اے کے کن پائلٹس کے لائسنس جعلی ہیں۔
قومی ایئر لائن نے متحدہ عرب امارات کے لیے فلائٹ آپریشن بحال کر دیا. مسافروں کو دبئی اتھارٹی کی جانب سے سفر کے لیے کلیئرنس سرٹیفکیٹ کا حصول لازم ہوگا. کورونا وائرس کے باعث طویل بندش کے بعد پروازیں بحال ہونے کو تیار. پاکستان سے دبئی، شارجہ، ابوظہبی اور العین کے لیے پروازیں بحال ہوں گی. کورونا وبا کے باعث مسافروں کو SOPs پر سختی سے عمل درآمد کرنا ہوگا، جن میں مسافروں کو پروازوں کی روانگی کے 96 گھنٹوں کے اندر مختص کردہ لیبارٹری سے کورونا ٹیسٹ لازمی کروانا ہوگا اور منفی رپورٹ بورڈنگ کے وقت پیش کرنا ہوگی. مسافر حضرات کو دبئی اتھارٹی کی جانب سے سفر کے لیے کلیئرنس سرٹیفکیٹ کا حصول بھی لازمی ہوگا. پروازوں کی بحالی کے بعد سفر کرنے کے خواہشمند افراد آن لائن اپلائی کر کے مطلوبہ اجازت نامہ حاصل کر سکیں گے. امارات پہنچنے سے پہلے ہیلتھ ڈکلیریشن فارم بھی پر کرنا لازمی ہوگا. ترجمان PIA عبداللہ کہتے ہیں کہ ٹکٹوں کے فروخت کا آغاز ہو چکا ہے، جو PIA کے دفاتر کے علاوہ ویب سائٹ اور ایجنٹ سے بھی حاصل کیا جا سکتے ہیں. نبیل نقوی، سچ نیوز، لاہور. کپتان کا ایک اور کھلاڑی کرپشن کے الزام میں گھر چلا گیا. سابق مشیر اطلاعات اجمل وزیر کی کورونا اشتہارات میں کمیشن لینے کی مبینہ آڈیو لیک ہوئی تھی. الزامات کی چھان بین کے لیے وزیر اعلیٰ KPK نے کمیٹی بھی بنا دی. دیکھیں گے کہ یہ مثبت تبدیلیاں جو ہماری حکومت نے انیشیٹو لیا یہ لوگوں کو سامنے نظر آئے گی، اور وہ جو پرانا چوری چکاری کا بازار تھا وہ ہم ختم کر چکے ہیں. اب جو وہاں کے عوام کے حقوق ہیں، جو ان کے لیے فنڈز آئیں گے، وہ ٹرانسپیرنٹ طریقے سے عوامی نمائندے کے مشاورت سے وہاں پہ جو بلدیاتی الیکشن ہوگا ان کے گراس روٹ لیول کے جو ان کے نمائندے ہوں گے ان کے تھرو انشاءاللہ استعمال ہوگا. وہ جو پرانا دور ہے وہ ختم ہو چکا ہے. دوسروں پر کرپشن کے الزامات لگانے والے خود کرپٹ نکلے. مشیر اطلاعات KPK اجمل وزیر گھر چلے گئے. اجمل وزیر نے استعفے کو ذاتی وجوہات سے تعبیر کیا، مگر حقیقت کچھ اور ہی ہے. ہوا کچھ یوں کہ اجمل وزیر کی کورونا کے اشتہارات سے متعلق 12% کمیشن لینے کی مبینہ آڈیو لیک ہوئی تھی. اب یہ درمیان میں جو ہے نا تو ہم نے ادھر باہر GST نہیں کبھی بھی کاؤنٹ کٹی تھی ادھر سے ہم نے باہر نہیں سر GST میں کبھی بھی کاؤنٹ ہوتی. آپ نے خود کہا کہ جناب اس میں اس طرح میرا GST لگ رہا ہے انکم ٹیکس کا بات 2 ٹیکس ہے نا سر، جس میں اجمل وزیر مبینہ طور پر اشتہارات کے لیے کمیشن کی ڈیل کر رہے تھے. چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا کی جانب سے جاری کردہ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا کہ خیبر پختونخوا ایڈوائزر اینڈ اسپیشل اسسٹنٹ ٹو چیف منسٹر ایکٹ 1989 کے سیکشن 3 کے ذریعے تفویض کردہ اختیارات کے تحت وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے اجمل وزیر سے فوری طور پر مشیر برائے اطلاعات اور تعلقات عامہ کا قلمدان واپس لے لیا ہے، جبکہ کامران بنگش کو اطلاعات کا قلمدان سونپا گیا ہے. کامران بنگش کے پاس بلدیات کا قلمدان بھی ہے. اجمل وزیر نے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ انہوں نے ذاتی وجوہات کی بنا پر استعفا دیا ہے. نئے تعینات ہونے والے مشیر اطلاع کامران بنگش نے کہا کہ جب تک تحقیقات مکمل نہیں ہو جاتی افواہوں سے گریز کیا جائے. بات چل نکلی ہے، اب جانے کہاں تک پہنچے. 3 مارچ 2020 کو وزیر اطلاعات شوکت یوسفزئی کو ان کے عہدے سے ہٹا کر اجمل وزیر کو یہ قلمدان سونپا گیا تھا. خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا، ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. میں لاک ڈاؤن کے باوجود سیاحوں کا رش. ویکینڈ پر سیاحوں نے ملکہ کوثر کا رخ کر لیا. بعض علاقے کھل گئے، بعض تاحال بند ہیں. انٹری پوائنٹ پر چیکنگ کے باوجود سیاح مری پہنچ گئے. GPO چوک پر ٹریفک کا رش ہے. اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے سہیل راجہ سے. جی سہیل. جی بالکل، مری میں لاک ڈاؤن کے باوجود بے پناہ سیاحوں کا رش ہے. ہفتہ اتوار جو ہے مکمل لاک ڈاؤن ہے، جس کے باعث جو ہے شہریوں کی بڑی تعداد جو ہے وہ مری پہنچ گئی ہے اور موسم انجوائے کری ہے. ابھی بارش بھی مری میں سٹارٹ ہو چکی ہے. ہزاروں گاڑیوں کی جو مری میں آمد ہے، تل دھرنے کی جگہ نہیں ہے. انتظامیہ مکمل طور پر جو ہے ناکام دکھائی دے رہی ہے، جبکہ انٹری پوائنٹ پر چیکنگ کے باوجود سیاح جو ہے مری پہنچنا شروع ہو گئے ہیں. مری GPO چوک میں ٹریفک سمیت سیاحوں کا رش ہے. گرمی کے سائز سیاحوں کی آمد کا سلسلہ بھی جاری ہے. تمام سیاحتی مقامات آباد ہو گئے ہیں. کورونا کے باوجود سیاح جو ہے امٹ پڑے ہیں. اگر SOPs کی ہم بات کریں تو شہری اور جو سیاح ہیں وہ SOPs پر عمل درآمد کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. SOPs پر عمل درآمد کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. سہیل راجہ آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ. ضلعی انتظامیہ لاہور کی گندے پانی سے سبزیاں اگانے پر کارروائی. ہڈیارہ ڈرین پر سیوریج کے پانی سے سبزیوں کی کاشتکاری جاری ہے. گندے پانی سے اگائے جانے والی سبزیوں کو موقع پر تلف کر دیا گیا.
ضلع انتظامیہ لاہور کی گندے پانی سے سبزیاں اگانے پر کارروائی۔ ہڈیارہ ڈرین پر سیوریج کے پانی سے سبزیوں کی کاشت کی جا رہی تھی۔ گندے پانی سے اگائے جانے والی سبزیوں کو موقع پر ہی تلف کر دیا گیا ہے۔ کارروائی میں پنجاب فوڈ اتھارٹی، محکمہ انہار اور پولیس نے حصہ لیا۔ سید وقار حسین سے تفصیلات جانیں گے، بتائیے گا وقار۔ ضلع انتظامیہ لاہور کی گندے پانی سے سبزیاں اگانے پر کارروائیاں جاری ہیں۔ سید وقار حسین سے تفصیلات جانیں گے۔ سید وقار حسین، بتائیے گا کیا کارروائی کی گئی ہے؟ جی بالکل، ضلع انتظامیہ لاہور نہ صرف کورونا کی روک تھام کے لیے کافی متحرک دکھائی دے رہی ہے، بلکہ گندے پانی سے جو سبزیاں اگائی جا رہی ہیں ان کے خلاف بھی کریک ڈاؤن جاری رکھے ہوئے ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر کینٹ مرضیہ سلیم کی باقاعدہ طور پر کارروائی عمل میں لائی گئی ہے اور ہڈیارہ ڈرین پر سیوریج کے پانی سے سبزیوں کی کاشت جاری تھی اور گندے پانی سے اگائی جانے والی سبزیوں کو موقع پر تلف کر دیا گیا ہے۔ کارروائی کے بعد اور کارروائی میں پنجاب فوڈ اتھارٹی، محکمہ انہار اور پولیس ڈپارٹمنٹ نے باقاعدہ طور پر شرکت کی ہے۔ اس کے علاوہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے 10 غیر قانونی طور پر قائم ٹیوب ویلز کو بھی مکمل طور پر مسمار کر دیا گیا ہے اور ڈپٹی کمشنر لاہور دانش ہزار کی ہدایت پر باقاعدہ طور پر کارروائی کی گئی ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ صرف ہڈیارہ ڈرین پر ہی کارروائی نہیں کی جائے گی، بلکہ لاہور کے جتنے بھی نوائی علاقے ہیں وہاں پر اگر سبزیاں گندے پانی سے اگائی گئی تو ان کے خلاف باقاعدہ طور پر کریک ڈاؤن شروع کیا جائے گا، کیونکہ ان کو عوام کی جان سب سے زیادہ عزیز ہے۔ جی بہت شکریہ وقار حسین۔ دوسروں کی کرپشن پکڑنے والے خود پکڑ میں آ گئے۔ پی ٹی آئی رہنما حلیم عادل شیخ کے ستارے گردش میں آ گئے۔ اینٹی کرپشن کے بعد نیب نے گھیرا تنگ کر دیا۔ حلیم عادل شیخ کا ملیر میں 257 ایکڑ زمین پر قبضے اور بیچنے کا انکشاف ہوا ہے۔ نیب نے ڈپٹی کمشنر ملیر سے غیر قانونی طور پر سرکاری زمین کے فروخت کے شواہد طلب کر لیے ہیں۔ نیب کی جانب علیم عادل شیخ پر سرکاری زمین پر قبضے اور غیر قانونی فروخت کا الزام عائد کیا۔ اس قبل علیم عادل شیخ پر مبینہ منی لانڈرنگ کا بھی الزام لگایا گیا تھا۔ اینٹی کرپشن نے گزشتہ برس علیم عادل شیخ پر غیر قانونی طریقے سے زمین کی فروخت پر چیف سیکرٹری سے پاکستان تحریک انصاف ممبر صوبائی اسمبلی کے خلاف مقدمہ درج کرانے کی اجازت طلب کی تھی۔ علیم عادل شیخ کے بھائی کو اپنی رپورٹ میں ملزم قرار دیا تھا۔ رپورٹ کے مطابق سرکاری زمینوں کو پرائیویٹ کر کے دکھایا گیا تھا۔ اینٹی کرپشن نے متعلقہ اداروں کو جعلسازی سے آگاہ بھی کیا تھا۔ شاہد اجاز، سچ ٹی وی، کراچی۔ حکمران جماعت کے رہنما حلیم عادل شیخ بھی ماضی میں کرپشن پر خوب گرجتے جبکتے رہے۔ کراچی میں انہوں نے اپنے خطاب میں اپوزیشن کے کرپٹ عناصر کو انجام تک پہنچانے کی بات کی۔ کرپشن کے خلاف ان کی کئی تقاریر ریکارڈ پر موجود ہیں، لیکن اب یہ خود بھی کرپشن کے ایک کیس میں پکڑے گئے ہیں۔ چودھری شوگر مل کا کیس آپ کے گلے میں پھنسنے والا ہے۔ اس زلزلہ زدگان کی امداد کے کیس کو بھی عوامی عدالت میں آج لے کر آ گیا ہوں۔ میں پاکستان تحریک انصاف سے چیلنج کرتا ہوں آپ کو کہ میرے چیئرمین، میرے کپتان وزیر اعظم پاکستان کے اوپر گھٹیا الزامات لگانے سے پہلے اپنا مکروہ چہرہ دیکھو، اپنے بھائی کا مکروہ چہرہ دیکھو، اپنے بیٹے کا مکروہ چہرہ دیکھو، اپنے بھتیجوں کے مکروہ کرپشن سے لتڑے ہوئے چہرے دیکھو۔ حبیب جان نے لیاری گینگ وار کے تانے بانے سیاست کے ساتھ جوڑ دیا۔ حبیب جان نے عزیر بلوچ کے پیپلز پارٹی سے قریبی تعلقات کا کچا چٹھا کھول کے رکھ دیا۔ کہتے ہیں زرداری نے عزیر بلوچ سے اہم ملاقات کی، اویس مظفر نے آ کر رنگ میں بھنگ ڈال دیا۔ وفاقی وزیر علی زیدی کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی سے متعلق دنیا کو سب کچھ پتا چل گیا۔ گینگ وار کے سرغنہ کے تانے بانے اقتدار کی غلام گردشوں سے ملنے لگے۔ حبیب جان نے عزیر بلوچ کے پیپلز پارٹی سے قریبی تعلقات کا کچا چٹھا کھول دیا۔ وفاقی وزیر علی زیدی کی جاری کردہ ویڈیو میں حبیب جان نے انکشافات کیے کہ پیپلز پارٹی نے عزیر بلوچ سے 2 بار رابطہ کیا۔ عزیر بلوچ پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے۔ آصف علی زرداری سے عزیر بلوچ کی ملاقات ہوئی تھی۔ اویس ٹپی کے آنے سے گڑبڑ گھوٹالہ شروع ہوا۔ حبیب جان نے کہا کہ آصف زرداری کی خواہش تھی کہ اویس مظفر لیاری سے الیکشن لڑیں۔ حبیب جان نے ویڈیو میں انکشاف کیا کہ قائم علی شاہ، شرمیلا فاروقی، فریال تالپور عزیر بلوچ کے پاس گئے۔ جب حکومت خطرے میں آئی تو عزیر بلوچ سے تعلقات ختم ہوئے۔ وفاقی وزیر برائے بحری امور علی زیدی نے اپنے پیغام میں کہا کہ حبیب جان نے آصف زرداری اور قادر پٹیل کو بے نقاب کیا۔ پیپلز پارٹی سے متعلق دنیا کو سب کچھ پتا چل گیا۔ جے آئی ٹی رپورٹس اور عزیر بلوچ کے معاملے کی دھول میں عوامی مسائل تو کہیں گم ہو گئے ہیں۔ یہ زوردار دھماکے اور بڑے بڑے انکشافات شہریوں کی آواز دبانے کی سازش تو نہیں؟ جے آئی ٹی رپورٹس کا لگا نیلام عام۔
हुकूमत सब कुछ भूल भाल कर जत गई उज़ैर बलोच और पीपल्स पार्टी का ताल्लुक साबित करने। महंगाई से बिलखती गरीब आवाम की आवाजें इस शौर ग़ज़ा में कहीं गुम हो गईं। हुकूमत को वोट देने वाले ये पूछने पर मजबूर हैं कि 2 साल की लंबी खामोशी के बाद हुकूमत को JIT रिपोर्ट्स का ख्याल क्यों आया। आसिफ जरदारी लंबी लंबी पेशियां भुगतते रहे, तब किसी को उज़ैर बलोच याद क्यों न आया। किसके इशारे पर हुकूमती वजीर रिपोर्ट्स के दर पे हो गए। उन JIT रिपोर्ट से क्या उनके मसाइल हल हो सकेंगे? उज़ैर बलोच के इंकशाफात क्या इनसे सख्ती हुई आहों का आसरा बनेंगे? अली जैदी के दावों से क्या उनके जख्मों पर मरहम लगेगा? मसाइल कम होंगे? अगर हुकूमत को इन इंकशाफात से फुर्सत मिल जाए तो उनके बेतहाशा मसाइल पर तवज्जो ही दे ले, गुर्बत, पसमानदगी और अदम तहफ़्फ़ुज़ जैसे मसलों को हल कर दे। ख्वाब बेचने वालों ने अब आवाम को ये तासुर देना शुरू किया है कि उज़ैर बलोच और पीपल्स पार्टी में ताल्लुक साबित होने में ही उनके मसाइल का हल पोशीदा है। वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी असद उमर का कहना है कि मुल्क में वेंटिलेटर और ऑक्सीजन पर इन्हिसार करने वाले कोरोना मरीजों की तादाद में कमी हो रही है। समाजी राब्तों की वेबसाइट पर अपने ट्वीट में असद उमर का कहना था कि 20 जून को पाकिस्तान भर में कोरोना के 2969 मरीज ऑक्सीजन पर और 586 वेंटिलेटर पर थे। अब ऑक्सीजन पर 1762 और वेंटिलेटर पर 394 हैं। इस तरह तशवीशनाक हालत से 2-4 मरीजों की तादाद में 28% कमी हुई है। स्मार्ट लॉकडाउन, SOPs पर अमल के लिए इंतजामी कार्रवाइयों और सबसे अहम आवाम के बेहतर तर्ज अमल की कामयाबी नुमाया है। असद उमर ने कहा कि अहम बात यह है कि कोरोना की वबा का फैलाव रोकना हम सब के इज्तिमाई इख्तियार में है। हिफाजती तदाबीर पर अमल करेंगे तो सेहत की हिफाजत भी होगी और रोजगार भी चलता रहेगा, वरना जो अमरीका, ब्राजील और भारत जैसे ममालिक में हो रहा है, खुदा न ख्वास्ता हमारे यहाँ भी हो सकता है। पाकिस्तान के दोस्त मुल्क चीन ने कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की इमदाद जारी रखने के अज़्म का आदा किया है। पाकिस्तान के देरीना दोस्त और हमसाया मुल्क चीन ने कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में उसकी इमदाद जारी रखने का आदा किया। चीनी वजारत खारजा ने कहा कि चीन और पाकिस्तान सदाबहार स्ट्रेटेजिक शराकतदार और मजबूत दोस्ती के बंधन में मुंसलिक हैं, जिन्होंने हर मुश्किल घड़ी में एक दूसरे का साथ दिया। चीन दोनों मुल्कों और आलमी सतह पर अवामी सेहत के तहफ़्फ़ुज़ और दोनों मुल्कों के मुश्तरका मुस्तकबिल के पेश नज़र अवामी रवाबित को फरोग देने के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करेगा। पाकिस्तानी हुकूमत और आवाम मिलकर कोरोना को शिकस्त देंगे। कोरोना ने आलमी मईशत का टाइटैनिक डुबो दिया। वायरस से मईशत को 11,000 अरब डॉलर इजाफी खर्च करना पड़े। IMF का कहना है कि ये रकम इंसदाद कोरोना इक़दामात के लिए खर्च हुई। कोरोना की शिद्दत मईशत तबाह कर रही है। कोरोना के नुकसानात पर IMF ने रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया कि कोरोना से आलमी मईशत को 11,000 अरब डॉलर इजाफी खर्च करना पड़ेगा। ये रकम इंसदाद कोरोना इक़दामात के लिए खर्च हुई। रिपोर्ट में कहा गया कि आलमी पॉलिसी साजों के लिए इतनी बड़ी रकम की पेशगोई नहीं थी। कोरोना की शिद्दत मईशत को तबाह कर रही है। IMF रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना की वजह आलमी कर्जा आलमी मईशत के मसावी हो गया। आलमी कर्जों का यह हजम दूसरी जंग अजीम के बाद हुआ। IMF का कहना है कि आलमी कर्जों ने आलमी माशी पॉलिसियों का तवाजुन बिगाड़ दिया। कोरोना वायरस की वजह से जो मुआशी बहरान पैदा हुआ उसकी मिसाल नहीं मिलती। आलमी इदारे ने पेशगोई की है कि अगले साल के लिए आलमी शरह नमू 5.4% हो सकती है, जो गुज़श्ता तखमीने से 0.4% कम है। कोरोना वायरस के खिलाफ नाकाफी इक़दामात पर आलमी इदारे सेहत के सरबराह फट पड़े। कहते हैं वायरस से बचने के लिए तमाम ममालिक को चौकस रहने की जरूरत है। मौजूदा सूरत हाल में कोरोना वायरस का खात्मा मुमकिन दिखाई नहीं देता। मौजूदा सूरत हाल में कोरोना वायरस का खात्मा मुमकिन नहीं। आलमी इदारा सेहत ने खतरे की घंटी बजा दी। WHO के सरबराह कोरोना वायरस के खिलाफ नाकाफी इक़दामात पर फट पड़े। कोरोना वायरस से मुताल्लिक़ अपने बयान में कहा कि मुस्तकबिल में कोरोना वायरस के खतरे से बचने के लिए तमाम ममालिक को अहम किरदार अदा करना होगा और लॉकडाउन के बाद कोरोना से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर पर लाजमी अमल करना होगा। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस से बचने के लिए तमाम ममालिक को चौकस रहने की जरूरत होगी। ये समझना सबसे बड़ी गलती है कि कोरोना कुछ भी नहीं और ऐसा सोचना आलमी और कौमी सतह पर क़ियादत का फुकदान है। उन्होंने कहा कि इंसानों का एक मुश्तरका दुश्मन के खिलाफ इकट्ठा न होना लम्हा फिक्रिया है। ये एक ऐसा दुश्मन है जो इंसानों को अंधाधुंध कत्ल कर रहा है। जरूरत इस अम्र की है कि आलमी ताकतें यकजहती का मुजाहरा करें, क्योंकि इस वक्त ये इनका इम्तिहान है। मजीद खबरें होंगी एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। सारा दिन चमकते सूरज की हिद्दत पर बादलों ने छांव कर दी। शाम होते ही शहरे इख्तदार में बादलों ने डेरे डाल लिए। बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। इसी हवाले से मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे अलमदार बलोच से। जी अलमदार बलोच, शहरे इख्तदार में बारिश से मौसम खुशगवार हो गया है।
جی بالکل، اسلام آباد کے موسم کی بات کریں تو اسلام آباد کا موسم جو ہے وہ کافی خوشگوار ہو گیا ہے. اگر ہم دن کی بات کریں تو دن میں جو ہے وہ سورج کی تپش تھی, بادل جو ہے وہ نظر نہیں آ رہے تھے آسمان پر, لیکن جو ہے تھوڑی دیر پہلے جو ہے جو اسلام آباد کا موسم ہے اس نے رنگ بدلا اور آسمان پر جو ہے وہ سرمائی بادل چھا گئے, اور اب جو ہے اس وقت اسلام آباد میں جو ہے وہ بارش جاری ہے اور موسم جو ہے وہ کافی خوشگوار ہو گیا ہے. میں اپنے کیمرہ مین سے کہوں گا کہ وہ آپ کو اس وقت مناظر دکھائیں کہ اس وقت جو ایک آسمان کے مناظر ہیں اور جو ہوا جو ہے ساتھ ساتھ چل رہی ہے, بارش بھی ہلکی ہلکی بارش جاری ہے اور موسم کافی خوشگوار ہو گیا ہے. پودے جو ہے وہ کھل اٹھے ہیں, درخت جو ہے وہ بھی کھل اٹھے ہیں, اور جو شہری ہیں جو کہ گرمی کی وجہ سے کافی پریشان نظر آ رہے تھے پچھلے 3-4 دن سے, اسلام آباد میں جو ہے وہ موسم کافی جو ہے مرطوب اور گرم تھا, لیکن آج صبح بھی جو سورج کی تپشی وہ کم نہیں تھی اور گرمی تھی, لیکن چند گھنٹے پہلے جو ہے اسلام آباد میں موسم نے جو ہے وہ انگڑائی لی ہے اور ابھی موسم جو ہے کافی خوشگوار ہو گیا ہے. بادل جو ہے وہ برسنا شروع ہو گئے ہیں اور شہریوں کے چہرے بھی جو ہے وہ کھل اٹھے ہیں اور موسم کافی خوشگوار ہے اس وقت, اور ہم جی جو ہے باہر ہی کھڑے ہیں اور بارش کو انجوائے بھی کر رہے ہیں اور کافی خوشگوار موسم ہو گیا ہے. جو گرمی کی شدت تھی اس میں بھی کمی آ گئی ہے اور محکمہ موسمیات کے مطابق اب جو ہے یہ جو بارشوں کا سلسلہ جو شروع ہو رہا ہے اب یہ وقفے سے جو ہے وہ جاری رہے گا, کیونکہ مونسون کی بارشوں کا جو ایک سپیل ہے وہ بھی آگے متوقع ہے. تو یہ کافی حد تک اب اسلام آباد میں وفاقی دارالحکومت میں موسم کافی خوشگوار ہے اور اس وقت ہوا بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہے. جی علمدار, محکمہ موسمیات کا کیا کہنا ہے, کتنا لمبا ہوگا یہ اسپیل؟ جی بالکل, دیکھیں محکمہ موسمیات نے چند روز پہلے بھی یہی پیش گوئی کی تھی کہ مونسون کی بارشوں کا سلسلہ تو جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے, لیکن جو مونسون کی بارشوں کا جو ہیوی اسپیل ہے وہ اگلے دنوں میں جو متوقع ہے, کیونکہ ابھی اگر ہم دیکھیں تو مونسون کی بارشیں ملک کے مختلف حصوں میں کہیں پر کم اور کہیں پر جو ہے وہ زیادہ ہو رہی ہے. بارش کہیں کم ہوتی ہے اور کہیں موسلادھار ہو جاتی ہے, لیکن جو مونسون کی بارشوں کا ہیوی اسپیل ہے وہ محکمہ موسمیات کے مطابق جو ہے وہ اگلے دنوں میں متوقع ہے. جو اگلے چند دنوں میں جو ہے وہ مونسون کی بارشوں کا ہیوی اسپیل شروع ہوگا جو ہے 3 سے 4 روز جو ہے وہ جاری رہ سکتا ہے. تو یہ محکمہ موسمیات کی پیش گوئی ہے, لیکن جو موسم آل اوور موسم ہے وہ کافی خوشگوار ہو گیا ہے, شہریوں کے چہرے کھل اٹھے اور وہ موسم کو جو ہے اس وقت انجوائے کر رہے ہیں. جی شہریوں کے چہرے کھل اٹھے ہیں. علمدار بلوچ, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا شکریہ. اختیارات کے ناجائز استعمال پر مواخذے کی کارروائیاں بھگتنے والے امریکی صدر نے اپنے اختیارات کا ایک اور غلط استعمال کر ڈالا. ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے دیرینہ ساتھی اور سابق مشیر راجر سٹون کی 40 ماہ قید کی سزا ختم کر دی. ٹرمپ نے سابق مشیر راجر سٹون کی سزا شروع ہونے سے پہلے ہی ختم بھی کر دی. وائٹ ہاؤس کی جانب سے جاری بیان میں کہا کہ راجر سٹون پہلے ہی بہت نقصان اٹھا چکا, اس کے ساتھ بہت غیر منصفانہ سلوک کیا گیا. اس معاملے میں بہت سارے دوسرے افراد بھی تھے. سٹون کو 2016 کے امریکی انتخابات میں روس کی مبینہ مداخلت کی تحقیقات میں کانگریس کے سامنے جھوٹا بیان دینے پر سزا سنائی گئی تھی. انہیں رواں سال فروری میں 40 ماہ کی سزا سنائی گئی تھی اور یہ سزا کاٹنے کے لیے 14 جولائی کو جیل بھیجنے والے تھے. امریکی صدر ٹرمپ نے مخالف حریف ڈیموکریٹ صدارتی امیدوار جو بائیڈن پر سوشلسٹ ہونے کا الزام لگا دیا اور سینیٹر برنی سینڈرز کا کٹ پتلی قرار دے دیا. شام 84 گھرانے کے معروف کلاسک گائک استاد سلامت علی خان نے مخصوص انداز کی بدولت گائکی کی دنیا میں منفرد مقام بنایا. استاد سلامت علی خان نے معروف صوفی بزرگ خواجہ غلام فرید کی ملتانی کافی کو نیا رنگ دیا. رپورٹ کریں گے زین نقوی. سر سنگیت کی دنیا میں ممتاز حیثیت رکھنے والے شام 84 گھرانے کے چشم و چراغ استاد سلامت علی خان نے گائکی میں خوب نام کمایا. آپ 12 دسمبر 1934 کو بھارتی ضلع ہوشیار پور کے علاقے شام 84 میں پیدا ہوئے. استاد سلامت علی خان نے اپنے بڑے بھائی استاد نزاکت علی خان کے ساتھ مل کر اپنے والد استاد ولایت علی خان سے موسیقی کی تربیت حاصل کی. اندر نوکری یار فرید نہ پایوں پھیرا یار فرید نہ پایوں
ने अपने क्लासिकल परफॉर्मेंस में शायकीन के काफी और ठुमरी रखने वाले ख्वाजा गुलाम फरीद की मुल्तानी काफी को नया क्लासिकी रंग देने का शर्फ भी हासिल। उनके शागिर्द अब भी उनकी गायकी को जिम्मे हैं। जीवन बेटी क्लासिकल में आज से 30-35-40 साल पहले ये आलम था कि लोग जो जिम्मेदार, मैंने देखा कि वो बजट रखा हुआ है कि उस्ताद नज़ाकत अली खान, सलामत अली खान को बुलाना है, उसका उस ज़माने 10-20 हज़ार रुपया बजट रखा हुआ है, तो डायरी में टाइम नहीं होता था। क्लासिकल में क्या लोग सुनने वाले लोग क्या कमाल थे। शान 84 घराने के मारूफ गायक को पंज पटिया गुलकार के लक़ब से भी नवाजा गया। उस्ताद सलामत अली खान ने क्लासिकी गायकी की मुख्तलिफ जहतों में कामयाब तजर्बात करके खुद को यकता साबित किया और इन ही खिदमात के एतराफ में उन्हें हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से तमगा इम्तियाज से भी नवाजा गया। जैसी तान या जैसा गायकी का अंदाज उनका है वैसा जो है वो किसी का नहीं है। मैं यही समझती हूँ कि वो एक एकेडमी की हैसियत है हमारे लिए। और बुलेटिन में अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए सच न्यूज़।